علیکم، میرا نام ہے محمد راشد، یوٹیوب چینل، آپ اس چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کریں، بیل آئی بٹن دبا کے ہر آنے والی ویڈیو آپ کے ساتھ پہنچے۔ آج یہ نہیں جی، یہ بھٹوں نے ٹوکے دی مشین کا، یہ آپ کو موٹر دکھاتے ہیں، یہ ہے موٹر، یہ ہے بیلٹ، یہ مشین کا بیلٹ، جی یہ مشین کا بیلٹ، یہ نال گنڈا ہے موٹر نال، جی بٹن دبے سے چل پاؤ گی، جی یہ پٹھے پین، پٹھے آدھے ٹوکے دن آدھے پین، یہ آپ کو بھائی سامان دکھے مشین کا، جی یہ مشین کے کابل ہیں، یہ ٹوکن، جی یہ ہے مشین کا ٹوکا، بہت مضبوط ٹوکا ہے، جی یہ کابل بالکل مضبوط کسے ہوئے ہیں کابل بالکل، جی آپ کو یہ بٹن دکھاتے ہیں، یہ یہاں اتھوں مشین کا بٹن ہے، یہ ہوں دبے پہ مشین چلتی، بند کر دی مشین، مشین دیکھو بہت اچھی مشین ہے، یہ فریم مشین کا، یہ مشین کے کابلے لگے ہوئے بالکل نہیں، پرچہ کون نہیں، پرچہ بھی نہ لویسوں پرویسوں والی، اتو تیل دینے تیل، جی یہ ہے تیل مشین ہے، یہ مشین کا تیل لے کے دیا، ہوں مشین ہوں چلے سی، پٹھے ٹکے سی، ادھے ٹوکے دن ادھے ہوں ٹکے سی، پٹھے ہوں شروع کرنا پیے، ہوں پٹھے شروع کرنا پی ٹکنے، جی پٹھے ٹکی گئے اب پٹھے ہوں ٹوک گئے دن، آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے کومنٹس ضرور کرائیں، آپ اس چینل پر نئے ہیں سبسکرائب ضرور کریں، بیل آئی بٹن دبا کے آپ کو ہر آنے والی ویڈیو آپ کو جلد پہنچے۔